لفظ بولا ہے، مراد رحمت ہے۔ دیدہ دلیری ان ظالموں کی دیکھو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے واضح فرمان لعنت کو انہوں نے رحمت میں بدل دیا، اور ایسا چور دروازہ کھل گیا کہ اب شرابی کو کہو تو شراب نہ پی، اللہ کے نبی کی لعنت ہے شراب نکالنے والا پینے والا، وہ ساری لسٹ ہے پوری۔ کہیں گے آپ نہیں سمجھتے، یہ معرفت کی باتیں ہیں، آپ کو لعنت نظر آتی ہے، ہمیں رحمت نظر آتی ہے۔ سود والے کو کہو سود نہ کھاؤ، کھانے والا، کھلانے والا، لینے والا، دینے والا، گواہ بننے والا، کاغذ سیاہ، یہ سارے لانتی ہیں، بینک منیجر بھی لانتی ہے، اور بینک کے گیٹ پر گن مین بھی لانتی ہے، چپڑاسی بھی لانتی ہے، یہ سارے لانتی ہیں۔ کہیں گے آپ نہیں سمجھتے، اندر کی باتیں ہم جانتے ہیں، ہمارے بزرگوں کو زیادہ پتہ لگ جاتا ہے۔ اتوں اتوں لانت کیسی وچو رحمتی کیا ہے، یہ تو سود خور بھی کہے گا میں رحمت اللہ علیہ ہوں، شراب پینے والا بھی کہے گا رحمت ہے۔ اپنے اس بدکاری کو، اس کاروبار کو، اس حرام کاری کو جائز بنانے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث کو کس طرح بدل ڈالا کہ رحمت سے مراد یہاں، لعنت سے مراد رحمت لیا گیا ہے۔